औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं हूं आप सबका मुआवन व मददगार मुशर्रफ महमूद और आप सबको इल्म अदब से खुशामदीद कहता हूं। उम्मीद है डियर स्टूडेंट्स आप खुश व खुर्रम होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश व खुर्रम रखे, आमीन। आपके चैनल का नाम बेटा पहले CMM लेक्चर्स था, क्योंकि सिर्फ लेक्चर्स थे। अब हम इसमें बहुत कुछ ऐड कर रहे हैं, इसलिए अब आपके चैनल का नाम है इल्म अदब। तो बेटा लेट्स स्टार्ट। आज इंतहाई मुख्तसर सा मौजू है। हम बेटा सेकेंड ईयर पाक स्टडी की न्यू बुक के मुताबिक लेक्चर कर रहे हैं। चैप्टर 4 पेज नंबर 56 और बड़ा मुख्तसर सा मौजू है पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ की नौइयत, राइट्स ऑफ बेसिक ह्यूमन नेचर ऑफ बेसिक ह्यूमन राइट्स इन पाकिस्तान। इसमें बेटा मुख्तसर सा मौजू है, लेकिन आ जाते हैं इम्तिहान में बाज़ औक़ात, तो इसलिए वजाहत ज़रूरी है। हकूक़ की नौइयत क्या होती है, इसमें आपको बताया गया। एक्चुअली बेटा जो एक का हक होता है ना, वो दूसरे का फ़र्ज होता है। यानी राइट्स एंड ऑब्लिगेशन आर रेसिप्रोकल। ठीक है जी। यानी जो आवाम का हक है वो रियासत या हुकूमत का फ़र्ज है, और जो हुकूमत का हक है वो अवाम का फ़र्ज है। मसलन अवाम के जानो माल की हिफाजत की जाए, बेटा ये अवाम का हक है, और अवाम के जानो माल की हिफाजत करना हुकूमत का फ़र्ज है। ऐसे ही हुकूमत को बर वक्त टैक्स अदा करना अवाम का फ़र्ज है, और हुकूमत का हक है कि हुकूमत को टैक्स दिया जाए, क्योंकि बेटा हुकूमत के पास टैक्स होगा तो मुल्की मामलात को चला सकेगी। हुकूमत के पास तो बज़ात खुद कोई ज़रिया नहीं होता पैसे कमाने का सवाए टैक्सेशन के। ठीक है जी। तो आप ये समझें कि ये हकूक़ और फ़राइज़ का बराह रास्त ताल्लुक़ है। हम बेटा तरक्की इसलिए नहीं कर पाते, हम अपने हकूक़ तो मांगते हैं, अपने फ़राइज़ अदा नहीं करते। ज़रा सोचिए, अगर मुआशरे का हर फ़र्द अपने फ़राइज़ अदा करना शुरू कर दे तो खुद ब खुद उसको हकूक़ मिलने लग जाएंगे। बात समझें? अगर हम अपना फ़र्ज़ अदा करें तो बेटा हक तो हमें खुद ब खुद मिलने लग जाएगा, क्योंकि हमारा हक तो वही है ना जो दूसरों का फ़र्ज़ है। ठीक है जी। तो इसी हवाले से पाकिस्तान के आइन में बात की जा रही है। तो बेटा पेज 56 मैं जो आपको पढ़ा रहा हूँ उसको ज़रा हाईलाइट किया है मैंने, तो ज़रा देखिए इस चीज़ को। फर्स्ट लाइन, पाकिस्तान के आइन बेटा कॉन्स्टिट्यूशन जिसके तहत मुल्क चलाया जाता है, दस्तूर भी कहते हैं। पाकिस्तान के आइन में शहरियों को मुतअद्दद बुनियादी हकूक़ दिए गए हैं, मुतअद्दद बहुत से। ये आपको बेटा पता होना चाहिए, पाकिस्तान के 1973 का जो मौजूदा आइन है इसमें सबसे ज़्यादा बुनियादी हकूक़ है। अब तक पाकिस्तान में 3 आइन बन चुके हैं ना, 1956, 1962, 1973, लेकिन जो सबसे ज़्यादा आवाम को बुनियादी हकूक़ दिए गए हैं वो 1973 के आइन के तहत ही दिए गए हैं। और हुकूमत पर पाबंदी आयद की गई है कि वह हकूक़ सल्ब कर सके। सल्ब करना छीनना, याद रखिए बेटा जो चीज़ आइन में आ जाती है ना, जो हकूक़ आइन में आवाम को दे दिए गए, अब हुकूमत कोई ऐसा कानून नहीं बना सकती कि वह हकूक़ छीन लिए जाए। दोबारा समझ लें, आइन में जो हकूक़ आवाम को दे दिए जाते हैं वो हुकूमत कोई कानून बना के छीन नहीं सकती। बेटा जो मुल्की लॉ होता है ना, कानून ज़हन में रखें, वो उसकी हैसियत कम होती है और आइन की हैसियत ज़्यादा होती है। देखिए 2 तरह के रूल्स होते हैं मुल्क में। एक होता है आइन, जिसको आप कॉन्स्टिट्यूशन दस्तूर कहते हैं, जिसके तहत मुल्क के इदारे चलते हैं, वो आइन होता है। और जो बेटा आवाम के लिए होता है वो कानून या लॉ होता है। तो याद रखिए, कानून और लॉ नीचे होता है, आइन उसके ऊपर होता है। आप ऐसा कोई कानून नहीं बना सकते, मुल्क में ऐसा कोई कानून नहीं बना सकते जो आइन के खिलाफ, क्योंकि आइन सुपीरियर है, आइन बरतर है, आइन आला है, कानून उसके तहत है। ठीक है जी। लिहाजा जो हकूक आइन में दे दिए गए, अब ऐसा कोई कानून नहीं बनाया जा सकता कि वो हकूक छीन लिए जाएं। लिहाजा बेटा हमारे आइन में गारंटी दे दी गई कि जो आइन के तहत अवाम को हकूक हासिल है उन पर हुकूमत पाबंदी नहीं लगा सकती। हुकूमत कोई ऐसा कानून नहीं बना सकती, किसी शक्ल में नहीं बना सकती जिससे बुनियादी हकूक सल्ब होते हो। सल्ब होना छीनना, वजह बेटा मैं आपको बता चुका हूँ कि कानून की हैसियत कम होती है, आइन की ज़्यादा होती है। यहाँ बेटा एक और बात भी आपको वजाहत कर दूँ समझाने के लिए। आइन की हैसियत बेटा ज़्यादा इसलिए होती है कि आइन के तहत ही मुल्क को रियासत चलाया जाता है।
آپ پھر دیکھیں پارلیمنٹ جب قانون پاس کرتی ہے تو سادہ اکثریت سے، یعنی 100 میں سے اگر 51 ایک طرف ہو جائیں، قانون سے انکار کر دیں، 51 اوکے کر دیں، قانون بن جائے گا سادہ اکثریت سے۔ قانون بنتا ہے سادہ اکثریت سے، لیکن یاد رکھیے آئین بنتا ہے 2/3 میجورٹی سے۔ آئین بنانا ہو یا آئین میں تبدیلی کرنی ہو تو 2/3 میجورٹی ریکوائرڈ ہے، یعنی 100 میں سے کم از کم 67 ہاں کہیں گے تو آئین میں تبدیلی ہو سکے گی۔ تو آئین بنتا ہے 2/3 اکثریت سے، قانون بنتا ہے سادہ اکثریت سے، اس لیے آئین کی حیثیت زیادہ ہوتی ہے، اور آئین میں دیے گئے عوام کو بنیادی حقوق جو ہے وہ حکومت کوئی قانون بنا کر نہیں چھین سکتی۔ ٹھیک ہے، اب سادہ لفظ میں یوں سمجھیں کہ آئین میں دیے گئے بنیادی حقوق کی گارنٹی ہوتی ہے کہ حکومت کسی بھی شکل ان حقوق کو نہیں چھین سکتی۔ جو حقوق اس کو آئین کے تحت دیے گئے ہیں اس کا حفاظت آئین ہی کرتا ہے، اور اگر بیٹا اس کے باوجود ان حقوق کو چھیننے کی کوشش کی جائے تو پھر بیٹا عدالتیں موجود ہوتی ہیں، ملک کی عدالتوں کا یہی کام ہے کہ وہ دیکھے کہ اگر کہیں قانون کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، عوام کی بنیادی حقوق چھینے جا رہے ہیں، تو پھر یہ ملک کی اعلیٰ عدالتوں کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ حقوق کو واپس دلائیں۔ ٹھیک ہے جی، اب دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے آئین کے تحت وہ کون سے حقوق ہیں جو عوام کو حاصل ہیں اور جن کو حکومت نہیں چھین سکتی۔ ہم بیٹا پہلے تفصیل سے پڑھ چکے ہیں، یا مختصر دیکھ لیتے ہیں۔ پاکستان میں شہریوں کو ملنے والے حقوق میں تقریر کی آزادی، یعنی وہ جو چاہے تقریر کرے، وہ چاہے حکومت کے حق میں ہو، حکومت کے خلاف ہو، ہر شخص کو فریڈم آف ایکسپریشن ہے، اس کو روکا نہیں جا سکتا۔ خیالات کی آزادی، میں اپنے خیالات کا اظہار کر سکتا ہوں، جو چاہے وہ مذہبی ہوں، سیاسی ہوں، میرے پہ کوئی پابندی نہیں۔ اطلاعات کی آزادی، یعنی ہر شخص کا حق حاصل ہے کہ اس کو اطلاعات ہو، یعنی گورنمنٹ کا کوئی قانون، کوئی ایکٹ، کوئی فیصلہ، ہر شخص کو حق حاصل ہے، وہ چاہے تو وہ اطلاعات حاصل کر سکتا ہے۔ وہ درخواست دے گا اور اس کو اطلاعات مہیا کی جائیں گی، یعنی تمام معلومات سوائے اس کے جو سیکرٹس ہوتے ہیں وہ تو ظاہر ڈسکلوز نہیں کیے جائیں گے، ورنہ ہر طرح کی اطلاعات تک رسائی عوام کا حق ہے۔ جماعت سازی کی آزادی، ہر شخص کو حق ہے جماعت بنائے، اپنی پارٹی بنائے۔ وہ بیٹا جماعت مذہبی بھی ہو سکتی ہے، وہ سیاسی بھی ہو سکتی ہے، وہ کوئی سماجی بھی ہو سکتی ہے، سوشل ورک بھی ہو سکتا ہے، لیکن جماعت کہتے ہیں گیدرنگ آف دا پیپل کو۔ میں مذہبی، سیاسی یا سماجی کوئی بھی پارٹی بنا سکتا ہوں، اس کو روکا نہیں جائے گا۔ نقل و حرکت کی آزادی، یعنی فری موومنٹ۔ میں پاکستان کا شہری ہوں تو میں پورے پاکستان میں جہاں چاہے جاؤں، جہاں چاہے رہوں، جہاں چاہے کاروبار کروں، جہاں چاہے گھر بناؤں، جہاں چاہے بزنس کروں، یعنی پورے ملک میں گھومنے پھرنے، رہنے، کاروبار، پیسہ کمانے پہ نہیں روکا جا سکتا۔ ریسٹرکٹ نہیں کر سکتے کہ آپ پنجاب سے ہیں تو پنجاب سے باہر نہیں جائیں گے، سندھ سے ہیں تو سندھ سے باہر نہیں جائیں گے۔ یہ آئین میں دیا گیا حق ہے جو گورنمنٹ نہیں چھین سکتی۔ آگے چلے، پرامن اجتماع کی آزادی۔ اگر ہم اجتماع کرتے ہوئی بات تو سیاسی، مذہبی کوئی بھی ہو سکتا ہے، تو میں اگر لوگوں کو اکٹھا کرتا ہوں یا لوگ اکٹھے ہوتے ہیں تو گورنمنٹ روک نہیں سکتی لوگوں کو اکٹھے ہونے کی۔ شرط یہ ہے وہ پرامن ہو۔ اگر وہ ظاہر دنگا فساد کریں اور لا اینڈ آرڈر کی صورتحال خراب کریں پھر تو اور بات ہے، لیکن اگر وہ قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے اکٹھے ہوتے ہیں، وہ ہزاروں میں ہوں یا لاکھوں میں ہوں یا سینکڑوں میں ہوں، گورنمنٹ نہیں روک سکتی۔ جائیداد رکھنے کی آزادی، ہر شخص بیٹا پورے پاکستان میں جہاں چاہے جائیداد بنا سکتا ہے۔ یہ کہ اس کو جائیداد بنانے سے روکا بھی نہیں جائے گا، بلکہ جو جائیداد بنائے گا حکومت کا فرض ہے کہ اس کی جائیداد کی حفاظت بھی کرے، اگر اس نے جائز طریقے سے جائیداد بنائی ہے اور ٹیکس دیا ہے تو۔ ٹھیک ہے جی، ملاوٹ کہہ دیا، ملازمت یا کاروبار کرنے کی آزادی۔ میں چاہے تو جاب کروں، گورنمنٹ جاب کروں، پرائیویٹ جاب کروں، چاہے تو بزنس کروں، یعنی میں جو چاہے پیشہ اپناؤں، مجھے حکومت روک نہیں سکتی۔ میں وہ کہتے ہیں نا، وہ پیٹ پالنے کے لیے یا جسم و جان کا رشتہ برقرار رکھنے کے لیے میں جو چاہے ذریعہ اپناؤں، مجھے روکا نہیں جائے گا۔ ٹھیک ہے جی، تو یہ بیٹا وہ بنیادی حقوق ہے جو پاکستان کے آئین کے تحت عوام کو حاصل ہے، اور حکومت کسی بھی شکل ان حقوق کو چھین نہیں سکتی۔ نیکسٹ دیکھیے جی، نیکسٹ پوائنٹ، پاکستان میں ان حقوق کے تحفظ کے لیے اختیارات کی علیحدگی کا اصول اپنایا گیا اور آزاد عدلیہ قائم کی گئی۔
ठीक है बेटा, मैंने अभी आपको बताया जो आइन में हकूक दिए गए हैं हुकूमत नहीं छीन सकती, हुकूमत ऐसा कोई कानून नहीं बना सकती कि उनको छीना जा सके। लेकिन फिर भी अगर उन हकूक को छीना जाता है तो फिर बेटा जिस शख्स के बुनियादी हकूक मुतासिर हुए हों वो अदालत से रजू कर सकता है, मुल्क की आला अदालतों से रजू कर सकता है। हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट आला अदालतें होती हैं। हाई कोर्ट बेटा सूबे की सबसे बड़ी अदालत, सुप्रीम कोर्ट मुल्क की सबसे बड़ी अदालत, उनसे रजू कर सकता है। और अदालतें अपना किरदार अदा करेंगी किस मामले में? उसको वो हकूक वापस दिलाएगी जो उससे छीने गए। अब देखिए बेटा, अगर कोई अदालत में जाता है तो ज़ाहिर हुकूमत के खिलाफ जाएगा ना, कि हुकूमत ने हकूक छीने हैं। तो फिर अगर अदालत गवर्नमेंट के अंडर होगी तो हुकूमत के खिलाफ फैसले कैसे करेगी? ठीक है ना, अदालत में तो मुकदमे लोगों के खिलाफ भी आने हैं, हुकूमत के खिलाफ भी आने हैं। तो बेटा इसीलिए पाकिस्तान के आइन के तहत अदलिया आज़ाद है। कॉन्स्टिट्यूशन में लिख दिया गया अदलिया जुडिशरी आज़ाद होगी, अदलिया गवर्नमेंट के अंडर नहीं होगी। यानी नहीं गवर्नमेंट जब चाहे जज लगाए, जब चाहे हटा दे, जब चाहे तनख्वाह दे, ना दे, ट्रांसफर कर दे, इंस्ट्रक्शन दे, हदायत दे, ऐसा नहीं होगा। जुडिशरी बेटा आज़ाद होती है। अदलिया को इसलिए आज़ाद रखा गया ताकि वो आज़ादी से फैसले दे सके। अगर गवर्नमेंट ने भी कोई गलत काम किया तो गवर्नमेंट के खिलाफ भी फैसले दे सके। आप बेटा जानते हैं हालिया चंद बरसों में बहुत से अदालती फैसले गवर्नमेंट के खिलाफ आए, हुकूमत के खिलाफ आए। तो बेटा अदलिया को इसीलिए आज़ाद किया गया ताकि आज़ादी से फैसले दे सके। और अगर गवर्नमेंट आवाम के बुनियादी हक छीनती है तो मुतसरा शख्स अदालत से रजू करेगा, आला अदालतों से, छोटी अदालतों से नहीं बेटा, आला अदालतों से, हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट से, और आला अदालतें उसको हकूक वापस दिलाएगी। ठीक है जी। आइन में जितने भी हकूक हैं उनके तहफ़्फ़ुज़ करेगी कौन? अदालत। तहफ़्फ़ुज़ तो आइन करेगा, लेकिन अगर आइन, देखिए अब बात को समझे, आवाम के बुनियादी हकूक का मुहाफ़िज़ कौन है? आइन। लेकिन अगर बुनियादी हकूक की खिलाफ वर्जी होती है, यानी आइन की खिलाफ वर्जी होती है, तो आइन की हिफाजत कौन करती है? फिर अदलिया, जुडिशरी। बात समझे? रिपीट कर दो, आवाम के बुनियादी हकूक की हिफाजत आइन करता है और आइन की हिफाजत मुल्क की आला अदालतें करती हैं। यानी अगर किसी के बुनियादी हकूक मुतासिर हुए हों तो अदालतों को, आला अदालतों को, यानी हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट को हक हासिल है कि कार्रवाई करें। ठीक है जी। एक इंसानी हकूक का कमीशन भी बनाया गया है जिसका यही काम है कि अगर कहीं इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी हुई है तो उनको देखे, उनका नोटिस ले, उनकी रिपोर्ट करे, ताकि इंसानी हकूक की पामाली को रोका जा सके। ठीक है जी। आगे चले। इंसानी बुनियादी हकूक और जमहूरियत का चोली दामन का साथ है। चोली दामन बेटा होता है जो एक दूसरे के बगैर नहीं हो सकते। याद रखें, जहां जमहूरियत होगी वहां बुनियादी हकूक होंगे। जमहूरियत क्या होती है बेटा? आवाम की हुकूमत, यानी ताकतवर की हुकूमत नहीं। यानी ताकतवर डंडे के जोर पे आके बैठ जाए, वो बादशाह हो सकता है, वो डिक्टेटर हो सकता है, वो आमिर हो सकता है, वो फौजी हुकूमत हो सकती है जो ताकत के बलबूते पे आ जाती है। जमहूरियत ये है अक्सरियत जिसको वोट देंगे। डेमोक्रेसी क्या है कि ताकतवर की बात नहीं मानी जाएगी, अवाम की अक्सरियत की बात मानी जाएगी। तो जहां बेटा अवाम की अक्सरियत की बात मानी जाएगी, जमहूरी हुकूमत होगी, वहां इंसान के बुनियादी हकूक भी होंगे। ये नहीं हो सकता कि मुल्क में जमहूरियत तो हो, बुनियादी हकूक ना हो। बुनियादी हकूक बेटा नहीं होंगे। कहां नहीं होंगे? बादशाह में नहीं होंगे, क्योंकि बादशाह की मर्जी, बादशाह के मुंह से निकला वहां लफ्ज कानून होता है। उससे बेशक अवाम के बुनियादी हकूक मिले या अवाम को बुनियादी हकूक ना मिले, बादशाह के मुंह से निकला वहां लफ्ज कानून का दर्जा रखता है, इंसाफ का दर्जा रखता है। लिहाजा बेटा जब बादशाहत होती है अवाम को बुनियादी हकूक नहीं होते। जब डिक्टेटरशिप या अमरीयत होती है अवाम को बुनियादी हकूक नहीं होते। और जब फौज बेटा ताकत के जोर पे इक़्तिदार पे कब्जा कर लेती है तो तब भी अवाम को बुनियादी हकूक नहीं मिलते। अवाम को बुनियादी हकूक कहाँ मिलते? आइन के तहत। और आइन पे अमल कब होता है? जब मुल्क में जमहूरियत हो। तो जमहूरियत और बुनियादी हकूक लाज़िम मलज़ूम है। ठीक है जी। अब जमहूरियत कैसे कायम होगी बेटा?
آگے نیکسٹ پوائنٹ آ گیا، پاکستان میں جمہوریت کی ترقی کے لیے انتخابات کا آزادانہ اور شفاف ہونا ضروری ہے۔ بیٹا بدقسمتی یہ رہی کہ پاکستان میں الیکشن نہیں ہوتے رہے، جمہوریت بحال ہوتی ہے، الیکشن ہوتے ہیں، جمہوری حکومت آتی ہے اور پھر فوج آ کے حکومت کو ختم کر دیتی ہے، آئین توڑ دیتی ہے اور قبضہ کر لیتی ہے، فوج کا اقتدار شروع ہو جاتا ہے۔ پاکستان میں بیٹا اب تک جتنی ہسٹری ہے زیادہ تر فوجیوں نے ہی حکومت کی، اور بیٹا یاد رکھیں فوجی حکومت کبھی بھی جمہوریت سے بہتر نہیں ہو سکتی، جمہوریت کتنی بھی بری سے بری ہو لیکن ڈکٹیٹرشپ آمریت سے بہتر ہوتی ہے۔ تو اگر بیٹا ہم چاہتے ہیں ہمارے ملک میں جمہوریت بڑھے پھلے پھولے تو ضروری ہے کہ انتخابات مسلسل ہوتے رہیں اور آزادانہ شفاف ہو، یعنی دھاندلی نہ ہو۔ اگر جن ملکوں میں بیٹا لگاتار الیکشن ہوتے رہتے ہیں، متواتر الیکشن ہوتے ہیں، فوج دخل اندازی نہیں کرتی، ان ملکوں میں جمہوریت بہت مضبوط ہے، لیکن بدقسمتی سے ہمارے ملک میں ایسا نہیں ہو سکا۔ اگر ہم نے جمہوریت مضبوط کرنی ہے تو اس کا طریقہ یہی ہے، بر وقت الیکشن ہوتے رہے ہر 5 سال بعد اور ایمانداری سے ہوتے رہے، اور پھر جو جماعت جیتے اس کو حکومت ملتے ہیں۔ ہمارے بیٹا ہوتا کیا ہے، جو جماعتیں ہار جاتی ہیں نا وہ اپنی ہار نہیں مانتی، وہ کہتی جی دھاندلی ہوئی ہے۔ جو پارٹی جیت جاتی ہے وہ کہتے ہیں الیکشن بہت فیئر تھے، اور جو پارٹی ہار جاتی ہے وہ کہتے ہیں دھاندلی ہوئی ہے۔ تو اس لیے جمہوریت نہیں چلتی اور فوج کو آنے کا موقع مل جاتا ہے۔ اگر آزادی سے الیکشن ہوتے رہے، ایمانداری سے الیکشن ہوتے رہے اور سیاسی پارٹیاں ان الیکشن کے رزلٹ کو تسلیم کرتے رہے تو ملک میں جمہوریت کو فروغ ہوگا، جمہوریت آگے بڑھے گی، جمہوریت طاقتور ہوگی۔ اور یاد رکھیں ملک میں جمہوریت جتنی طاقتور جتنی مضبوط ہوگی عوام کو اتنے ہی زیادہ بنیادی حقوق حاصل ہوں گے، ملک میں جمہوریت جتنی کمزور ہوگی عوام کے بنیادی حقوق بھی اتنے ہی کم ہوں گے، اور اگر ہوں گے بھی صحیح تو ان پر عمل نہیں ہو رہا ہوگا۔ ٹھیک ہے، تو اس پوائنٹ کو سمجھیے ذرا۔ لاسٹ پوائنٹ جی، پاکستان میں تمام مذہبی اقلیتوں کو اپنے اپنے مذہب کے مطابق زندگی گزارنے کی آزادی حاصل ہے، وہ اپنے تہوار اپنے عقیدے رسومات کے مطابق مناتی ہیں۔ بیٹا پاکستان میں انسانی حقوق صرف مسلمانوں کو نہیں ہے، انسانی حقوق کیا ہوتے ہیں؟ اپنی مرضی کی زندگی گزارنا۔ یہی حقوق پاکستان کے نان مسلم کمیونٹی کو بھی ہے، غیر مسلم کہہ لیں اقلیت کہہ لیں، یعنی اقلیتیں بھی اپنے مذہب کے مطابق زندگی گزار سکتی ہیں۔ بیٹا پاکستان میں اکثریتی مذہب تو اسلام ہے، لیکن 3% یعنی 100 میں سے 3 نان مسلمز بھی ہیں، ہندو ہیں، سکھ ہیں، عیسائی ہیں، پارسی ہیں، بدھ مت کے لوگ ہیں، تو ان کو آزادی آپ دیکھتے ہیں پاکستان میں ہندوؤں کو آزادی ہے، ہندوؤں کے مندر ہیں، عیسائیوں کے کلیسا اور گرجا گھر ہیں، ان کو مکمل آزادی۔ ٹھیک ہے جی، تو آئین کے تحت جو بنیادی آزادی ہے صرف مسلمانوں کو نہیں غیر مسلموں کو بھی، اور اس کی بیٹا بہترین مثال پاکستان کے جھنڈے میں 1/4 سفید حصہ ہے، وائٹ کیوں ہے؟ یہ اقلیتوں کی نمائندگی کرتا ہے، حالانکہ پاکستان میں اقلیتیں صرف 3% ہیں لیکن جھنڈے میں ان کی نمائندگی 25% ہے۔ یہ بتانے کے لیے کہ پاکستان میں اقلیتیں محفوظ ہیں، وہ اپنے مذہب رسم و رواج کے مطابق زندگی گزار سکتی ہیں، تو بیٹا پاکستان میں اقلیتوں کو بھی وہ تمام آئینی حقوق حاصل ہیں جو مسلمانوں کو۔ ٹھیک ہے بیٹا، یہ مختصر سا ٹاپک تھا جس میں ہم نے دیکھا بنیادی چیز کیا دیکھی کہ عوام کو ملنے والی سہولیات جو حکومت تسلیم کرتی ہے، ریاست تسلیم کرتی ہے، ان کو حقوق کہتے ہیں، اور پاکستان کے آئین کے تحت جو حقوق عوام کو دیے گئے ہیں وہ حکومت چاہے بھی تو نہیں چھین سکتی۔ حکومت ایسا کوئی قانون نہیں بنا سکتی جس کے تحت پاکستان کے آئینی حقوق کو سلب کیا جا سکے۔ وجہ یہ ہے کہ آئین کی حیثیت زیادہ ہوتی ہے، کانسٹیٹیوشن سپریم ہوتا ہے، لا سبارڈینیٹ ہوتا ہے، کوئی قانون ایسا نہیں بن سکتا جو آئین سے متصادم ہو۔ لہٰذا پاکستان کا آئین عوام کے بنیادی حقوق کی ضمانت دیتا ہے، اور پاکستان کی عدالتیں اس چیز کی ضمانت دیتی ہیں کہ آئین پر عمل ہوگا۔ یعنی اگر آئین پہ عمل نہ ہو اور آئین کے مطابق عوام کو بنیادی حقوق نہ دیے جائیں تو اعلیٰ عدالتیں مداخلت کر سکتی ہیں اور عوام کو بنیادی حقوق دلا سکتی ہیں۔ ٹھیک ہے بیٹا، اس کے ساتھ یہ مسلسل لیکچر مکمل ہوا۔ آسان سی بات تھی لیکن کچھ چیزیں وضاحت طلب تھی، اس لیے میں نے ضروری سمجھا کہ الگ سے اس کا لیکچر بنا دیا جائے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے بھی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔